السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیسے ہو دوستوں؟ امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایسے ہی ہمیشہ آپ کو خوش و آباد رکھے۔ جو بھی ہمارا ویڈیو دیکھ رہے ہیں، جتنے بھی ہمارے ناظرین ہیں، سبسکرائبرس ہیں، اللہ سب کے دلی تمناؤں کو پورا فرمائے، جائز مقاصد میں اللہ بھرپور کامیابی عطا فرمائے۔ ایسے ہی چینل کو سپورٹ کرتے رہنا دوستو۔ دوستو یہ ویڈیو آخر تک دیکھیں انشاءاللہ۔ جیسا عربی ممالک میں، سعودی عربیہ میں مساجد میں جیسا نماز کے لیے اقامت دیتے ہیں، اس انداز میں اقامت دینے کی آپ لوگوں کے سامنے کوشش کر رہا ہوں۔ وہاں اقامت کی جو کلمات ہیں صرف اس کو ایک ہی مرتبہ پڑھی جاتی ہیں، جیسا کہ ہمارے ہاں دو مرتبہ دہرایا جاتا ہے۔ کوشش کر رہا ہوں دوستو، اگر آپ سپورٹ کریں گے اور بھی ہمارے اندر صلاحیت پیدا ہوگی، اور بھی سیکھنے کو اور اس کو صحیح کرنے میں جو ہے ہمیں آسانی ہوگی۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله۔ اگر ہمارے چینل پر آپ نئے ہیں، ضرور سبسکرائب کر لیں۔ انشاءاللہ کسی اور ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔